ہمارے انور شاہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں اسی طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو جی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، جو اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، بہت غمگین ڈرتی ہے، دل پہ بار ہوتی ہے، بہت غمگین ڈرتی ہے، دل پہ بار ہوتی ہے، سکون دل نہیں رہتا، قرار دل نہیں رہتا، سکون دل نہیں رہتا، قرار دل نہیں رہتا، جو طبیعت تو بڑی بیزار ہوتی ہے، طبیعت تو بڑی بیزار ہوتی ہے، جدائی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، خوشی تک میل کی ساری جو کہ پر اسرار ہوتی ہے، حالت ایسی ساری جو کہ پر اسرار ہوتی ہے، جدائی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، بہت غمگین دھرتی ہے، دلوں پہ بار ہوتی ہے، ملا ہے ہم کو ایسی شخصیت سے در سے بابرکت، ملا ہے ہم کو ایسی شخصیت سے در سے بابرکت، کہ ہر تقریر جن کی سرشار ہوتی ہے، کہ ہر تقریر جن کی علم سے سرشار ہوتی ہے، جدائی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، خدا حضرت کے سایہ عاطفت کو دیر بار رکھے، خدا حضرت کے سایہ عاطفت کو دیر بار رکھے، خدا حضرت کے سایہ عاطفت کو دیر بار رکھے، دعا کرتے ہیں جب یہ دعا ہر بار ہوتی ہے، دعا ہر بار ہوتی ہے، جدائی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے، صدا سعید پہ مولا کی نوازش ہو عنایت ہو، صدا سعید پہ مولا کی نوازش ہو عنایت ہو، صدا سعید پہ مولا کی نوازش ہو عنایت ہو، پیام چاشنی ان کے نہیں ہر بار ہو
होती है प्यामे चाचनी उनके नहीं हर बार होती है जुदाई और फुरकत की घड़ी दुश्वार होती تبحر علم میں حاصل اسی کو ہوتا ہے دانش تبحر علم میں حاصل اسی کو ہوتا ہے دانش تبحر علم میں حاصل اسی کو ہوتا ہے دانش شریعت کی طبیعت جس کے ساتھ دار ہوتی ہے کہ تبحر علم میں حاصل اسی کو ہوتا ہے دانش تبحر علم میں حاصل اسی کو ہوتا ہے دانش شریعت کی طبیعت جس کے ساتھ دار ہوتی ہے جدائی اور فرقت کی گھڑی دشوار ہوتی ہے بہت غمگین دھرتی ہے دلوں